बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर और आप मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने कौम से ख़िताब किया और महंगाई की मारी जो आवाम है उसके लिए कुछ रिलीफ़ की ख़बरें सामने आईं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की जानिब से कौम के लिए, या फिर यूँ कहें कि गरीब लोगों के लिए 120 अरब रुपए के रिलीफ़ पैकेज की अनाउंसमेंट की। ये रिलीफ़ पैकेज आवाम को कैसे मिलेगा? वज़ीर-ए-आज़म के कौम से ख़िताब में कौन से ऐसे अहम पॉइंट्स थे जिन्हें आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते, और वज़ीर-ए-आज़म ने मुस्तक़बिल के हवाले से क्या बातें की हैं, ये आज की वीडियो का टॉपिक है। सबसे पहले नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि ये जो रिलीफ़ पैकेज है 120 अरब रुपए का, ये क्यों दिया गया। आपके इल्म में ही है, आलमी सतह के ऊपर महंगाई बढ़ती जा रही है और पाकिस्तान समेत दुनिया के कई ममालिक में जो महंगाई है वो कंट्रोल में नहीं आ रही, और यही वजह है कि ज़ाहिर है हमें तेल बाहर से लाना पड़ता है, हमें कुकिंग ऑयल हो या फिर घी हो, ये भी बाहर से मंगवाना पड़ता है, दालें भी मोस्टली हमें बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ती हैं। तो इसकी वजह से जो महंगाई है वो बढ़ती जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के ऊपर ये तनकीद की जाती है कि जब से वो इक़्तिदार में आए हैं तब से पाकिस्तान में महंगाई की शरह जो है वो बढ़ती जा रही है और कंट्रोल नहीं हो रही। और लोग अब मजाक उड़ा रहे हैं कि जो तब्दीली का नारा वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने लगाया था वो तब्दीली नहीं बल्कि आवाम के लिए एक ज़हमत बनती जा रही है। इन सारी चीज़ों का एहसास प्राइम मिनिस्टर को है और उन्होंने 3 साल में जो इक़दामात किए हैं वो भी आज कौम से गिनवाए हैं। और महंगाई को कंट्रोल करने के लिए जो 6 महीने का ये रिलीफ़ पैकेज दिया गया है ये कुल 120 अरब रुपए का है, और इसके तहत तकरीबन 53% जो पाकिस्तानी आबादी है वो इससे मुस्तफ़ीद होगी, और तकरीबन 13 करोड़ लोग और तकरीबन 2 करोड़ जो फैमिलीज़ हैं वो इससे जो है वो फ़ायदा उठा सकती हैं। उनको ये टारगेटेड सब्सिडी दी गई है। एहसास प्रोग्राम ने पिछले कई सालों में अपना सर्वे किया, और उस सर्वे में उन्होंने कुछ नई चीज़ें आइडेंटिफाई की जो कि पहले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत सर्वे किया गया था, उसमें वो चीज़ें नामुकम्मल थीं। तो अब वो चीज़ें मुकम्मल की गई हैं, और तकरीबन 2 करोड़ ऐसे ख़ानदानों की निशानदेही की गई है जो कि जिनकी जो माहाना आमदनी है वो 31,500 रुपये से कम है। और यही वजह है कि ये इसकी कुल आबादी, ये जो शेयर बनता है, ये 53% बनता है पाकिस्तान की कुल आबादी का। तो हुकूमत ने फ़ैसला किया कि ये जो 31,500 रुपये माहाना आमदनी वाले लोग हैं या फैमिली है, इनको रिलीफ़ पैकेज दिया जाए। ये तकरीबन 50% से ज़्यादा पाकिस्तान की पॉपुलेशन बन जाती है, और यही वजह है कि 120 अरब रुपए का ये रिलीफ़ पैकेज दिया गया है। अब हम आपको बताते हैं कि इस रिलीफ़ पैकेज में को कैसे मिलेगा। माजी में होता ये था कि जब भी हुकूमत की तरफ से कोई सब्सिडी दी जाती थी तो वो अक्रॉस द बोर्ड दी जाती थी, जिसमें अमीर और गरीब सबको वो सब्सिडी अवेलेबल होती थी। लेकिन इस दफ़ा थोड़ा सा काम किया गया है, थोड़ा सा सर्वे किया गया है, डेटा इकट्ठा किया गया है, और उसके बाद उन तक बराह रास्त सब्सिडी पहुँचाने का फ़ैसला किया गया है। होगा ये कि एहसास प्रोग्राम और जो हमारा नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान है, इसके तहत जो रकूम है इन लोगों तक बराह रास्त तो नहीं पहुंचाई जाएंगी, बल्कि इसके तहत एक ऐसा पोर्टल बनाया जा रहा है जो कि मुल्क भर के जितने करियाना स्टोर्स हैं उनको इनके साथ इंटरलिंक किया जाएगा। वहाँ पर उनको ये सिस्टम के तहत जो है वो उनकी पहले डेटा एंट्री की जाएगी, और फिर जितने ये 39 यानी कि जो 11 जो तकरीबन 2 करोड़ फैमिलीज़ हैं, इनकी रजिस्ट्रेशन जो है वो उसमें की जाएगी, डेटा इनके साथ लिंक किया जाएगा, और जब कोई ख़रीदार आएगा तो उसका नाम या शनाख्ती कार्ड जो भी होगा वो उसके अंदर ऐड किया जाएगा। तो फिर क्विकली जो एहसास प्रोग्राम है और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का ये जो पोर्टल होगा उसमें उसको अगर कंफर्म कर दिया जाता है तो फिर दुकानदार जो है वो उनको 30% रियायत देंगे आटा, घी, ऑयल और दालों के ऊपर, और यूँ 1,000 रुपया पर फैमिली को माहाना जो है वो ये सब्सिडी अवेलेबल होगी। और जो दुकानदार जो करियाने स्टोर वाला लिंक नहीं होगा वहाँ पर ये सब्सिडी अवेलेबल नहीं होगी। इसमें 2-3 चीज़ें सामने आई कि क्या वाकई में लोगों तक ये सब्सिडी पहुँच जाएगी या नहीं पहुँच पाएगी। तो
تو اس کو بھی انشور کیا گیا ہے کہ کیونکہ ڈیٹے کے جو اویلیبل ڈیٹا ہوگا اس میں ان کو ویریفائی کیا جائے گا، اور ویریفیکیشن کے بعد ہی جو دکاندار ہوگا وہ اپنی جو ہے وہ ان کو جو چیزیں ہیں وہ ملیں گی، ان کو وہ دستیاب ہوں گی۔ پورا پورٹل بن جائے گا کہ اس فیملی کو کتنے تک سبسڈی دی جا چکی ہے، اور جو رقوم ہے وہ براہ راست عوام کو نہیں دی جائیں گی، بلکہ یہ جو دکاندار ہوں گے، کریانہ سٹورز والے ہوں گے، ان کو ان کے اکاؤنٹس میں آئیں گی، ان کو اپنا اکاؤنٹس کھلوانا ہوگا، اور ایک سسٹم جو ہے وہ ان کو بنا کے دے دیا جائے گا، یا پھر ایک اپلیکیشن ٹائپ کچھ دے دی جائے گی جس میں وہ اپنا ڈیٹا انٹر کریں گے، اور یوں پاکستان میں ایک جو بینکنگ ٹرانزیکشنز ہیں وہ جو کم ہو رہی ہیں یا پھر یوں کہیں کہ نہ ہونے کے برابر ہیں، اس سے بھی ایک جو ہے اس کا رواج آئے گا، اور نیشنل بینک آف پاکستان جو ہے وہ ہر دکاندار کو اس کی مد میں رقوم جو ہے پر منتھ فراہم کر دیا کرے گا۔ اس کے تحت جو دکاندار ہیں وہ اپنے آپ کو رجسٹر کرائیں گے، اور آئندہ ہفتے اس حوالے سے ایک باضابطہ پورٹل کا بھی آغاز کر دیا جائے گا۔ یہ ایک اچھا یونیک سسٹم لے کے آئے ہیں وفاقی حکومت۔ اس میں 35% وفاقی حکومت کا شیئر ہوگا اور 65% صوبوں کا ہوگا، اور یقیناً صوبوں کا بھی اس میں انپٹ ہوگا، وہ بھی اپنی طرف سے کام کریں گی، رقوم فراہم کریں گی۔ تو ایک یوں کہہ کہ پہلے جس طریقے سے سبسڈی کا مس یوز کیا جاتا تھا، اب ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جا رہی ہے، اور حکومت کا یہ سمجھنا ہے کہ آئندہ 6 مہینے بڑے مشکل ہیں، اگلے 6 مہینوں میں مزید مہنگائی آ سکتی ہے، اور اس کے بعد معاملات جب بہتر ہوں گے تب یہ ریلیف پیکج بھی ختم کر دیا جائے گا۔ لیکن ایک ایسا ڈیٹا آ چکا ہے حکومت کے پاس کہ اگر اس طرح کی ناگہانی قسم کی صورتحال آتی ہے تو پھر اسی ڈیٹے کے تحت لوگوں کو ریلیف فراہم کیا جا سکتا ہے۔ اب آتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے خطاب کے چند اہم نکات کے اوپر۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے 3 سالوں کو کچھ اس طریقے سے انالائز کیا کہ جب ہم نے اقتدار سنبھالا تب پاکستان کی معاشی حالت بہت بری تھی، پاکستان ڈیفالٹ کے قریب تھا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ جب معاشی حالات برے تھے تو اس وقت چین، UAE اور سعودی عرب نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا، اور پاکستان کے ذخائر نہ ہونے کے برابر تھے، اور قرض ادا نہ کرنے کے لیے رقم بھی نہیں تھی۔ اور وزیر اعظم نے کہا کہ ڈالرز کی کمی کے باعث ہمیں بدقسمتی سے IMF کے پاس جانا پڑا، اور انہوں نے کہا کہ پہلا سال ہمیں معیشت کو مستحکم کرنے میں لگ گیا، اور بدقسمتی سے جب ہم دوسرے سال میں انٹر ہوئے تو پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا کی 100 سالہ تاریخ کا سب سے جو بڑی اور مشکل وبائی امراض یعنی کہ کووڈ-19 وہ آ گئی، اور اس کو وزیر اعظم نے کہا کہ اگر ہم مکمل لاک ڈاؤن کرتے جس طریقے سے امریکہ یا پھر دیگر ممالک نے کیا تو ہماری جو اکانومی بچی کچی ہے وہ بھی کولیپس کر جاتی۔ امریکہ نے، وزیر اعظم نے کہا کہ 4000 ارب ڈالر سے اپنی معیشت کو بچانے کے لیے خرچ کیے کووڈ-19 میں۔ پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ غیر ملکی اداروں نے پاکستان کی کووڈ-19 سے جو قابو کرنے کی یا پھر اس سے بچانے کی جو پالیسی تھی وہ دنیا کی تیسری بہترین ملک کی پالیسی تھی، اور ظاہر ہے پرائم منسٹر نے کہا کہ ہمیں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا بھی فائدہ ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کووڈ-19 کے ایک عالمی وبا کے باوجود پاکستان میں جو زراعت کا شعبہ ہے اس نے ترقی کی، پاکستان میں تعمیرات کے شعبے نے بھی ترقی کی، اور یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم نے کچھ فگرز دیے کہ چاول کی پیداوار میں 13.6% اضافہ ہوا، مکئی کی پیداوار میں 8%، اور گنے کی پیداوار میں 22 اور گندم کی پیداوار میں 8% اضافہ ہوا۔ کپاس کی پیداوار وزیر اعظم نے کہا کہ 81% اس میں اضافہ ہوا، اور جبکہ زرعی شعبے میں 1100 ارب روپے کسانوں کو اضافی ملے۔ ملک میں انہوں نے کہا کہ ٹریکٹرز کی ریکارڈ فروخت ہوئی، یوریا کی بھی فروخت میں 23% اضافہ ہوا، انجینئرنگ کے شعبے میں جو منافع ہے وہ 350% تک ہوا، اسی طرح بجلی کے استعمال میں 13% اضافہ ہوا، جبکہ ٹیکس محصولات میں پرائم منسٹر نے کہا کہ 37% اضافہ کیا ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ رواں سال میں جو IT شعبہ ہے اس سے 75% اضافے کی توقع ہے، اور پرائم منسٹر نے کہا کہ انٹرنیشنلی جو ہے وہ 50% مہنگائی ہے، جبکہ پاکستان میں جو شرح ہے مہنگائی کی وہ 9% ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان نے ایک بات کے اوپر زور دیا کہ جو میڈیا ہے وہ تعمیری تنقید کرے، اور ٹھیک ہے مہنگائی ایک انٹرنیشنل فینومینا ہے، لیکن پاکستان اس سے نبرد آزما ہو رہا ہے، اور تھوڑی سی رسپانسبلٹی دکھائیں۔ اپوزیشن کے پر انہوں نے تنقید کی اور یہ کہا کہ اپوزیشن کا کام تنقید کرنا ہے، جو کہ ان کا کام ہے وہ ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن کچھ انٹرنیشنل ریالٹیز اور گراؤنڈ ریالٹیز کو بھی دیکھنا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپوزیشن کے اوپر آخری جو تنقید کی اور یہ کہا کہ جو 2 بڑی فیملیز ہیں یعنی کہ شریف فیملی اور زرداری فیملی، اگر وہ پچھلے 30 سالوں میں
جو لوٹا ہوا پاکستان کی رقم تھی اگر وہ واپس لے کے آتی ہیں تو وہ مہنگائی کو 50% کم کر دیں گے. تو ایک بڑی نپی تلی پرائم منسٹر کی تقریر تھی اور ریلیف پیکیج بھی پرائم منسٹر عمران خان نے دیا جو کہ ایک اچھا ریلیف پیکیج اسے آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ اکراس دا بورڈ سبسڈی دیتے ہیں تو پھر اس سے مسائل زیادہ ہوتے ہیں، لیکن 31,500 جو جن لوگوں کی ماہانہ آمدنی ہے اگر ان کو یہ ریلیف پیکیج دیا جا رہا ہے تو یقیناً اس سے امپیکٹ بھی ملے گا. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.